سر یہ سوال ایک موصول ہوا ہے کہ فیملی پلاننگ کرنا جائز ہے یا جا وہ حرام ہے اسلام میں تو فیملی پلاننگ کا سوال موصول ہوا ہے کہ فیملی پلاننگ کرنا یہ ایک جائز عمل ہے یا یہ عمل اسلام کی نظر میں مضموم ہے مطلب یہ ہے کہ فیملی پلاننگ کی جا سکتی ہے یا نہیں کی جا سکتی اور اس کے بہت سارے پہلو آ جاتے ہیں فیملی پلاننگ کے اندر کہ ایک چیز تو یہ آ جاتی ہے کہ ہاں یہ جائز ہے یا نہیں یعنی کہ حرام اور حلال ہونے کا مسئلہ آ جاتا ہے دوسرا مسئلہ اس کے اندر ایک اور بھی پایا جاتا ہے کہ فیملی پلاننگ اگر نہ کی جائے اور بچوں کی کسرت کی جائے تو کیا اس کے کی اوپر کوئی ثواب کی کوئی نوید بھی دی گئی ہے اسلام کے اندر اس کی کوئی حقیقت ہے یا نہیں تو میں ان تمام باتوں کو ہی بیان کر دیتا ہوں کہ فیملی پلاننگ کرنا اور فیملی پلاننگ کے لیے کوئی انتظام کرنا وہ کسی بھی صورت میں ہر زمانے کے حساب سے مختلف ہو سکتا ہے زمانہ جتنا جدید سے جدید ہوتا جائے گا اس کے مختلف طریقے آتے جائیں گے ان کو اپنانا یہ بالکل جائز ہے اس میں کوئی حرمت والا پہلو موجود ہی نہیں ہے کہ آپ اپنے فیملی کو کتنا رکھنا چاہتے ہیں رکھنا چاہتے بھی ہیں یا نہیں رکھنا چاہتے ہیں میاں اور بیوی کا ملاپ ہو رہا ہے اس سے وہ اپنے بچے کرنا چاہ رہے ہیں یا نہیں کرنا چاہ رہے ہیں کتنے کرنا چاہ رہے ہیں یہ میاں اور بیوی یعنی مرد اور عورت کا باہمی مسئلہ ہے یہ وہ اس کو سولف کر لیں گے اس کے اندر خواہ مخواہ خود ساختہ روایتیں بنانا اور ان خود ساختہ روایات کو لوگوں پر مسلط کرنا اور ظلم اس پر یہ کرنا کہ ان خود ساختہ روایات میں اللہ کے وصول کا نام شامل کر دینا یہ تو بدترین قسم کا جرم ہے اور پھر لوگوں کو بتانا بھئی اللہ کے رسول نے یہ بات بیان فرمائی ہے تو یہ تو صحیح عمل نہیں ہے اس کو تو نہیں کرنا چاہیے فیملی پلاننگ کا طریقہ کار مختلف ہو سکتا ہے روایات کا بھی آپ دیکھ لیں جائزہ لے لیجیے عزل کا بیان باقاعدہ میں نے بخاری کی کتاب کے اندر عزل کا لفظ لکھا ہوا دیکھا ہے اور باب العزل کا پورا لفظ موجود ہے اور عزل کی جو تعبیر بیان کی گئی ہے اس روایات کے اندر وہ یہی ہے کہ آپ میاں و بیوی یا مرد و عورت کا تعلق ہو رہا ہے وہ تعلق کے وقت اپنے آپ کو اس چیز سے محفوظ کر لیں جس سے وہ بچہ ہو سکتا ہے اس چیز سے اپنے آپ کو پروٹیکٹ کر لیں وہ پروٹیکشن کے مختلف طریقے تھے اس زمانے میں عزل کے لفظ تعبیر کیا جاتا تھا آج اس کو کسی اور لفظ تعبیر کیا جا رہا ہے پہلے کوئی اور تدبیر اختیار کی جا رہی تھی آج اس کے تدابیر مختلف ہوتی جا رہی ہیں کوئی کسی طریقے سے اس کو فیملی پلاننگ کر رہا ہے کہ ہم تعلق بھی قائم کر لیں اور ہمارا معاملہ یہ ہو کہ ہمارے بچے بھی نہ ہوں یا اتنے بچے ہم کرنا چاہ رہے ہیں اتنے بچوں کے بعد ہم کوئی آپریشن کروا کے عورت کا یا کسی بھی طریقے سے وہ معاملہ وہاں پر روک دیا جائے یہ بالکل جائز ہے اس میں کوئی حج نہیں ہے وہ جتنی روایت بیان کی جاتی ہیں نا کہ اللہ کے وصول کا نام لگا کے ظالم بیان کرتے ہیں خود ساختہ روایات ہیں کہتے ہیں کہ اللہ کے وصول کا نام لگا کر راوی کہتا ہے کہ امت پر فخر کیا جائے گا اگر امت کو کثیر کیا جائے امت کو اگر کثیر کیا جائے گا تو امت پر فخر کیا جائے گا یہ بیان کیا جا رہا ہوتا ہے اور ظالم اس میں اللہ کے وصول کا نام راوی نے لگا دیا اور لوگوں نے سمجھ لیا کہ یہ اللہ کے وصول کی حدیث ہے اور اللہ کے وصول کا نام سن کر ہمارے آنکھیں جھک جاتی ہیں دین ہم سمجھنا شروع کر دیتے ہیں تو یہ غلط ہے ایسی کوئی حدیث نہیں ہے یہ سب خود ساختہ پھیلائی ہوئی باتیں ہیں ساتھ میں یہ لگا دیتے ہیں کہ شادی ایسی عورت سے کی جائے جو بچے زیادہ دیتی ہو آپ مجھے بتائیے آپ کبھی سوچ سکتے ہیں اپنی ماں اپنی بہن کے اوپر رکھ کر ایسی باتوں کو لگا کر سوچ سکتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے کبھی اپنی زبان سے یہ ادا فرمایا ہوگا اللہ کے رسول کی شان سے بعید ہے یہ بات کہ آپ کے سامنے یہ بات آئے اور آپ تسلیم بھی کر لیں اور آپ یہ سمجھیں کہ ہاں ایسا ہوا ہوگا یہ پھر آپ سمجھ لیں کہ آپ نے اللہ کے وصول کی شان کو سمجھا ہی نہیں ہے ایسا وہ نہیں کہہ سکتے ان کی شان سے بہت بعید ہے ہم اپنے اوپر رکھ کے سوچ لیں کہ ہم اپنی ماں بہن بیٹی کے بارے میں سوچ سکتے ہیں کہ ہم یہ عورت ویسی ہے کہ بچے زیادہ دے بچے زیادہ دینے والی عورت سے شادی کی جائے یہ کیسے الفاظ ہیں جو ہمارے ہاں لوگوں میں رائٹ کیے جا رہے ہیں اس کو بیان کیا جا رہا ہے دین کے اوپر وہ صرف اس معاملہ عورتوں تک یعنی عورتیں کوئی بچہ پیدا کرنے کی مشین ہے جو ہم پہلے چیک کریں گے کہ یہ مشین نتیجہ دے رہی ہے آؤٹ پٹ دے رہی ہے آؤٹ کم آ رہا ہے یا نہیں آ رہا وہ اس کو جانچنے کا معیار کیا ہوگا کوئی جواب نہیں تھا ان کے پاس کہ اس کو جانچنے کا معیار کیا ہوگا چند دانشور اٹھے ہیں انہوں نے کہا بھئی ایسا کرتے ہیں کہ اس کی نانی اور اس کی نانی اور پرنانی کا جائزہ لیتے ہیں کہ وہ بچے ان کے زیادہ ہوتے تھے یا نہیں ہوتے تھے یہ سارا ضرور عورتوں پر جا رہا ہے مردوں پر نہیں جا رہا کتنے مرد ایسے ہیں جو بچے پیدا کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتے ہیں چھپا رہے ہوتے ہیں کہ ہم بچے پیدا کرنے سے معذور ہیں ان کے بارے میں کوئی حدیث گھڑ دینی چاہیے تھی ان کے بارے میں بھی کوئی بات بیان کر دینی چاہیے تھی وہ میں نے ایک دفعہ کہا تھا نا جس طرح روایات بیان کی جاتی ہیں ایسا لگتا ہے کہ یہ تو مین میڈ چیزیں ہیں خود آپ کو واضح ہو جائے گا کہ یہ خود ساختہ مردوں کی خود بنائی ہوئی چیزیں ہیں جو اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے انہوں نے بنائی ہیں سارا بوجھ جو ڈالا ہے وہ عورت سر پہ ڈال دیا کہ بچے پیدا کرنے والے زیادہ اور ایسی عورت کو دیکھ کر آپ شادی کریں اسلام قرآن کے اندر تو ایسا کوئی بھی ذکر نہیں ہے اشارہ بھی نہیں ہے اسلام تو انسانیت کی بات کرتا ہے نہ کہ یہ بتاتا ہے کہ آپ بچے پیدا کرنے والی عورت کو دیکھ کے زیادہ شادی کریں یا ایسا کریں یا ویسا کریں یہ آپ کے اپنے مسائل ہیں آپ کے اپنے معاملات ہیں آپ کو کس طریقے سے اپنی فیملی لے کے چلنی ہے یہ سارا کا سارا ذمہ آپ کے اوپر ہے آپ کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے ہیں میں نے کہا نا کہ کیا مردوں کا معاملہ نہیں ہوتا کتنے مردے سے جو بچے پیدا کرنے سے معذور ہیں تو ان کا معاملہ کیا ہوگا پھر عورت پہلے چیک کرے گی کہ ہاں بچہ پیدا کر سکتا ہی نہیں کر سکتا اگر یہی معاملہ بچے پیدا کرنے سے امت بڑھانے کا معاملہ ہی بنیادی حیثیت رکھتا تھا تو جس طرح عورت کے لیے لاگو ہوتا ہے اس طرح مرد پہ بھی لاگو ہونا چاہیے کہ پھر مرد کو بھی چیک کیا جائے گا ہاں بچہ پیدا کرنے کی صلاحیت ہے اس کے اندر یہ نہیں ہے تو یہ بہت غلط چیز ہے اس کو دوس کرنے کی ضرورت ہے یہ اسلام کے اندر اس کی کوئی اجازت نہیں ہے نہ اسلام نے قرآن نے اس کو کہیں بیان کیا ہے یہ آپ کی اپنے معاملات ہیں آپ کس طرح پروٹیکٹ کر سکتے ہیں پروٹیکشن کریں آپ پیدا کرنا چاہتے ہیں بچوں کو پیدا کریں نہیں کرنا چاہتے ہیں نہ کریں یہ سب جھوٹی روایات کو بیان کیا جا رہا ہے اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے فیملی پلاننگ یہ آپ کے معاشرے کو بہتر بناتی ہے ایک بندہ کما رہا ہے دو بچوں کے حساب سے وہ بچے اس کے گھر میں دس تو سارا کا سارا جو ذمہ داری ہے وہ ماں باپ کے اوپر آتی ہے جہاں وہ دو بچوں کی اچھی تربیت کر سکتے تھے ان کو اچھا کھلا کر اس معاشرے کے لیے بہتر مستقبل فراہم کر سکتے تھے اس معاشرے کے اندر ایک دو بہترین قسم کے نسلیں پوائیڈ کر سکتے تھے وہ کیا کرتے ہیں کہ اتنی زیادہ فیملی پلاننگ کو ختم کر دیتے ہیں اور اتنے زیادہ بچے کر لیتے ہیں کہ توجہ کسی پر بھی دے نہیں پاتے ہیں نہ کسی کو صحیح طریقے سے تعلیم دے پا رہے ہیں نہ ان کی خود سے وہ تربیت کر پا رہے ہیں گھر کے اندر بھی کوئی تربیت نہیں کر پا رہے ہیں ان کے معاملات کو اتنا بگاڑ دیتے ہیں کہ بعد میں جا کر وہ اور پریشان ہو جاتے ہیں اور بعد میں اپنے ماں باپ کے اوپر جا کے بفسوس کر رہے ہوتے ہیں کہ کس طریقے سے نے ہماری تربیت کی ہے کہ آج ہم بھی اپنے معاشرے کے اندر مقام حاصل ہی نہیں کر سکے ہیں یہ ان کے دل سے پوچھیے ان کے گھروں پہ جا کے جائزہ لیجئے جن کی اب بچوں کی بہتات ہے وہ پریشان ہو کے کس طرح سے اپنے معاملات کو چلا رہے ہیں ان کو صرف مذہبی اطمینان دیا جا رہا ہے کہ آپ کو آپ نے ایک بہت نیکی کا کام کیا ہے لیکن کوئی ان کے حالات سے تو خبردار ہو کہ کتنے مشکل معاملات کے اندر اپنی زندگی کو گزار رہے ہیں وہ لوگ قرآن نے تو ایک جگہ واضح طور پر یہ اعلان کر دیا ہے کہ ولا تلقو بھی عیدی کو ملت تحلو کا یہ تو ایک مکمل آیت ہے یہ تو ہر معاملے کے اندر انسان کو دیکھنا پڑتا ہے کہ اپنے آپ کو ہلاکت کے اندر نہ جھونکو تو اگر آپ اتنے زیادہ بچے کر لیتے ہیں اور کوئی پلاننگ نہیں کرتے ہیں آپ کی ذرائع آمدنی اتنی نہیں ہے تو آپ نے اپنے آپ کو خود ہی ہلاکت میں جھونک دیا ہے وہ خواہ خواہ اس کی مکلف بن رہے ہیں جبکہ اللہ نے آپ کو اس کا مکلف نہیں بنایا مرد اور عورت کی شا جو شادی ہوتی ہے اس کا بنیادی جو مقصد ہے وہ کیا ہے قرآن نے کیا بیان کیا ہے لوگ کس طریقے سے جانتے ہیں میں نے اس دن کیا کہا تھا کہ نکاح کا ایک لفظ ہے آپ خالی اس کے اوپر ہی آپ بات کر لیجئے اس کے اوپر ہی آپ ذرا غور و فکر کر لیجئے آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ نون کاف اور ہا یہ بنیادی معنی کیا رکھتا ہے مرد اور عورت کا آپس میں تعلق قائم کرتے ہیں اس کو نکاح قرار دیا جاتا ہے قرآن اس کو نکاح کہتا ہے قرآن کے اندر جو نکاح کا لفظ آیا ہے اس کا یہ معنی لغت کے اندر باقاعدہ موجود ہے نکاح کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ تعلق قائم کر کے اور بچے کی خواہش کرنا یہ تو قطع اس کا مفہوم نہیں ہے کچھ لوگوں نے اکم حرس القم والی آیات میں نساء کا لفظ استعمال کیا عورتوں کے لیے اور ان کو کہا کہ نسا حکم ہرس تمہاری بیویاں تمہاری عورتیں تمہاری کھیتیاں ہیں آپ اندازہ لگائیے ذرا یہ ترجمے اگر اس طریقے سے پیش کیے جائیں تو آپ بتائیے آپ اپنی بہنوں کو اپنی بیٹیوں کو اپنی ماؤں کے سامنے یہ ترجمہ پڑھنے کی ضرورت کر سکتے ہیں کہ نسا حکم لکم کہ تمہاری عورتیں تمہاری کھیتیاں ہیں آپ کہہ سکتے ہیں کہ میری بیٹی جو ہے میرے داماد کی کھیتی ہے میری ماں میرے باپ کی کھیتی ہے کہہ سکتے ہیں یہ ضرورت کر سکتے ہیں تو آپ یہ ترجمہ پیش کیسے کر سکتے ہیں آپ یہ کیسے بتا سکتے ہیں کہ اللہ نے نساء حکم عورتوں کے لیے استعمال کیا اور تمہارے لیے وہ کھیتیوں کا لب استعمال کیا اور یہی سے وہ مفہوم نکال لیتے ہیں کھیتیاں ہیں تو کھیتیوں کا مطلب یہ ہوگا کہ بچے تلاش کرو یہ بالکل غلط مفہوم ہے اللہ نے ایسا کچھ بھی نہیں کہا نہ تو حکم کا مطلب عورتیں ہیں اور نہ ہی ہرس القوم کھیتیوں کے لیے استعمال ہوا ہے کہ کھیتیوں کے ساتھ جو معاملہ کیا جائے کیونکہ اگر یہ ترجمہ کر لیا جائے تو معاملہ پھر یہ آئے گا کہ قرآن نے عورتوں کو صرف استعمال کی چیز بنایا ہے کیونکہ کھیت انسان کو فائدہ پہنچانے کے لیے اور استعمال کے لیے ہوتا ہے کھیت کے پاس کچھ بھی اختیار نہیں ہوتا کہ اپنی مرضی سے کچھ کر سکیں تو اگر آپ نے یہ ترجمہ کر دیا اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اللہ نے عورت کو بالکل بے اختیار بنایا ہے اور مرد کو مکمل اختیار دے کے سونپا ہے اور عورت کی مکمل جو اختیارات تھے وہ مرد کے سپرد کر دیے گئے ہیں اس سے تو بڑا بگاڑ پیدا ہو جائے گا تو ان ترجموں کو صحیح کرنے کی ضرورت ہے یہ ترجمہ بالکل بھی درست نہیں ہے آپ خود غور و فکر کر لیں میں تو اپنے مقام پہ آ کے ان ترجموں کو بیان کرنے والا ہوں میرے پاس ابھی جو سلسلہ جسے قرآن چل رہا ہے اس کے اندر ہم آنے والے ہیں سورہ بقرہ کی ان آیات کے اوپر میں بہت, بہت, بہت تفصیل سے بیان کروں گا لیکن آپ خود سے ہی ابھی جو میں نے بیان کیا مختصر آپ رکھ کے دیکھ لیجئے کیا آپ یہ بیان کر سکتے ہیں اپنے گھر کے اندر ان چیزوں کو فاتو ہر سک و مناشی تم مقدیم ولی الفسیکم وقدیم ترجمہ کر لیتے ہیں اور تم آگے بھیجو اپنے نفوس کے لیے تو ترجمہ کرتے ہیں کہ اپنے بچے کو بچی جو ہے نا وہ نسل کو آگے بڑھاؤ یہ ترجمہ کیسے قرآن تو وقدیم ولی بہت سارے مقامات پر بیان کیا ہے تو آپ یہ بات اچھی طرح سمجھ لیں کہ یہ فیملی پلاننگ یہ آپ کے معاشرے کا مسئلہ ہے آپ اپنی ذمہ داریوں کو اپنے گھر کے حالات کو دیکھتے ہوئے آپ کوئی بھی پلاننگ کر سکتے ہیں کلی اختیار ہے اور نہ ہی مرد عورت کا شادی کا مطلب نکاح کا مطلب بچے پیدا کرنا یہ بھی غلط تصور ہے عورت اگر اس کو بانجھ قرار دے کے اس کے بارے میں اتنے زیادہ جملے کسے جاتے ہیں اس کو مایوب گمان کیا جاتا ہے معاشرے کے اندر مرد اگر بانجھ ہے اور بچے پیدا کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتا تو اس کے تو وارے نہیں آ رہے ہیں اس سے کچھ بھی نہیں ہو سکتا کوئی بگاڑ نہیں سکتا اس سے کچھ سارا اعتراض جاتا ہے کمزور کے اوپر کمزور کو جتنا دبا سکتے ہیں دبایا جاتا ہے اور ہماری خواتین جو گھروں کے اندر موجود ہیں نا وہ بھی کسی سے کم نہیں ہیں ان کے اوپر بھی اتنا اثر ہے مردوں کا اتنا اثر ہو چکا ہے کہ وہ یہ نہیں سمجھتی ہیں وہ خود ایک عورت ہیں وہ خود اس کو جملے کسنا اور تانے دینے کا ذریعہ بناتی ہیں سب سے زیادہ اعتراض جو گھروں میں کیا جاتا ہے ہمارے جیسے معاشروں کے اندر وہ عورتوں کی طرف سے ہی عورتوں کو کیا جا رہا ہوتا ہے میں تو خواہ مخواہ بے مردوں کو تنا دے رہا ہوں یہ تو عورتوں کی طرف سے عورتوں کو دیا جاتا ہے وہ یہ نہیں سمجھتے کہ یہ ہماری طرح کی یہ عورت ہے اور اس کو ویسے ہی معاشرے میں اتنا دبایا جا رہا ہے ہمارے جیسے معاشروں کے اندر تو ہم تو اس کو سپورٹ کریں نہیں وہ اس کو غذل کرنے کے بہانے تراشتی ہیں وہ مرد اگر اپنے اندر صلاحیت نہیں رکھنا ہوگا بچے پیدا کرنے کی یہ فیملی کو آگے بڑھانے کی لے کے چلنے کی تو اس کو تو کچھ بھی نہیں کہا جائے گا اس کے بارے میں تو سب کی زبانیں خاموش ہو جاتی ہیں کیونکہ گھر چلاتا ہے نا میں کیا کہا تھا اس دن کہ جس کے ہاتھ میں کسی کے رسک کی ذمہ داری آ جاتی ہے وہ خود کو حاکم اور اس کو محاکم سمجھنا شروع کر دیتا ہے تو ظاہر ہے گھر کا خرچہ وہ چلایا تو وہ اپنا کو حاکم سمجھنا ہے حاکم کے خلاف خروج پھر وہ حدیثیں سے بیان کرنا شروع کر دیں گے حاکم کے خلاف خروج تو بھائی یہ تو کفر ہے تو ایسی ساری باتیں جو گھڑی جاتی ہیں اس کو حاکم و مجازی خدا اور سجدہ کرنا یہ ساری گھڑی اس لیے گئی ہیں گھڑی کس نے یہ صاحب راوی مرد راوی تھے جنہوں نے گھڑی روایت ہیں اپنے آپ کو بالا تر ثابت کرنے کے لیے تاکہ مذہبی چوٹ بھی پہنچتی رہے اور عورتیں ہمارے سے مذہب کی وجہ سے ڈر کے بھی رہیں گی تو یہ بالکل جائز ہے آپ زمانے کے اعتبار سے جو بھی چیز میسر ہو جس کے ذریعے آپ روک تھام کرنا چاہیں چاہے عورت اپنے رحم کا معاملہ بند کروا دے چاہے وہ دونوں میاں بیوی بچے پیدا نہیں کریں یا آج کے زمانے میں سیرو کسی آ رہا ہے جو بھی آ رہا ہے میں اس پہ تفصیل سے بیان کروں گا ابھی کسی نے سوال کسی کا آیا تو یہ معاشرے کے نئے نئے تدابیر ہیں جس کو لایا جا رہا ہے اور ہمارے جو وہ پہلے میں نے کہا تھا نا ہر جدت بجات قرار پاتی ہے پھر آہستہ آہستہ رائج ہو جاتی ہے تو فتوے نہیں چلتے ہیں پھر وہ جدت جو ہے اپنا مقام بنا لیتی ہے پھر فتوے بھی اس کے مطابق آنا شروع ہو جاتے ہیں تو بار بار میں بیان کرتا رہتا ہوں تو یہ بھی سب چیزیں جو آج لوگ حرام قرار دے رہے ہیں یہ سب دیکھیے گا آہستہ آہستہ بھی پچاس ساٹھ سال کے اندر دیکھیے کس طرح یہ خود رائج ہو جاتی ہے اور فتوی اس کے جواز کی آنا شروع ہو جائیں گے تو جائز ہے میرے خیال سے اس پر تو ابھی کوئی بات نہیں ہو سکتی کہ ہم مزید کچھ بات کہوں یا کچھ ابھی رہ گیا ہے بات کرنے کے لیے اس کے اندر کوئی اور سوال تھا اس کے نہ اندر کر نہیں کرنا چاہ رہی وہ تو آگیا ہے نا اس کے اندر کہ اگر وہ میاں بیوی دونوں ہی بچے پیدا نہیں کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ تو ان کا اپنا سے معاملہ ہے وہ نہیں کریں بچے پیدا وہ جو روایات ہیں وہ تو روایات تو نہیں ہے دین کا حصہ وہ تو راوی کے کول ہیں مردوں کی باتیں ہیں مردوں نے کہانے سنائے کرتے تھے انہوں نے اللہ کے رسول کا نام لگا دیا تو وہ اس کی کوئی اہمیت ہوگی ورنہ کوئی اہمیت نہیں تھی ان باتوں کی یہ جی تو ہم بار بار میں تاریخ کا اور حدیث جو ہمارے ہاں ہم موجود ہے اس کے بارے میں بیان کرتا رہتا ہوں تو وہ دین نہیں ہے دین قرآن ہے قرآن نے کہیں منع نہیں کیا اس چیز سے تو آپ اس کو کر سکتے ہیں بالکل جائز ہے جو اس کو حرام کاری کا یا غلط ہونے کا فتویٰ دے رہے ہیں ان سے آپ سوال کر سکتے ہیں کہ جب قرآن نے حرام نہیں کیا ان لذی فرادہ علی گڑھ قرآن جس کو جس نے قرآن فرض کیا ہے جس اس نے قرآن کے اندر یہ چیز لازم نہیں کی تو میں یا وہ یا کوئی بھی شخص کیسے لازم کر سکتا ہے